أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد. السلام علیکم. امید ہے انشاءاللہ العزیز آپ سب خیریت سے ہوں گے، اور دلی دعائیں اللہ تعالیٰ آپ سب کو ہر جگہ خوش اور آباد رکھے، اور سب کی جائز اور نیک خواہشات کو پورا کرے، اور تمام بیماروں کو شفا دے، اور سب کی تمام حاجتیں پوری کرے. آج کی حدیث مبارکہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جنت کے ایک دروازے کا نام ریان ہے، جس سے قیامت کے دن روزے دار کے علاوہ کوئی داخل نہیں ہوگا. جب سب روزے دار داخل ہو جائیں گے تو یہ دروازہ بند کر دیا جائے گا. صحیح بخاری کی حدیث ہے یہ. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ رب العزت ہمیں بھی یہ دروازہ نصیب فرمائے، اور ہمیں سچا اور خالص روزے دار بنائے کہ ہم صرف اور صرف اللہ کے لیے روزہ رکھیں، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اس دروازے سے گزرنا نصیب فرما دے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. اجازت چاہوں گی. اللہ حافظ.